أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها اور اللہ کے لئے اچھے اچھے نام ہیں سو اس ناموں سے اسے پکارا کرو اللہ جل جلالو بکل باد المقلد ادار رکن الوجود وکل شئن تشہد آل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ اسمات المجید کا اسما من نقصہ دخل الجنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے ہی نام ہے نام ہے جو شخص ان ناموں کو یاد کرے گا وہ جنت میں جائے گا یسالوکا یا من هو اللہ الذی لا وسلم على دملك